अस्सलाम वालेकुम जेमिनाइज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये वीक 11 अप्रैल से शुरू होकर सो ऑन 16 अप्रैल तक चलेगा। इस वीक दो बड़ी चेंजेस हैं। एक, रमज़ान का चांद होगा 13 अप्रैल को, एंड इन एडवांस आपको रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। रमज़ान का चांद अपने अंदर एस्ट्रोलॉजिकल इम्पैक्ट्स जो भी होंगे वो तो जनरल हैं, बट ये रमज़ान का चांद क्रिएटर का वादा है कि पहले ही 10 दिन बरकतों वाले होंगे, खैर और बरकत वाले, रहमतों वाले। और ये वादा किसी एस्ट्रोलॉजर का नहीं है, किसी एस्ट्रोलॉजर की पेशेंगोई नहीं है। रब ताला का, जिसने ये कायनात बनाई, जिसने ये सोलर सिस्टम बनाया, जिसने आपको बनाया, ये उसी का वादा है कि जैसे ही रमज़ान शुरू होगा शयातीन बंद कर दिए जाएंगे। पहले 10 दिन रहमतों के होंगे, दूसरे 10 दिन मगफिरत के होंगे, तीसरे 10 दिन जहन्नम से खुलासी के होंगे। आपको लगता है ये बात झूठ होगी, या आपको लगता है ऐसा नहीं होगा, एवं ही कह दिया गया है, ये किसी पाकिस्तान के हुक्मरान की पेशंगोई है? नो, ये क्रिएटर की पेशंगोई है। आप ये करके देख लीजिए, आपको रहमत ज़रूर मिलेगी। और वो पहले 10 दिन अप्रॉक्सीमेटली 13 अप्रैल से शुरू हो जाएंगे। एंड अदरवाइज़ जो एस्ट्रोलॉजिकल इम्पैक्ट्स हैं, ये जो नया चांद होने जा रहा है ये होगा एरीज़ हाउस में। एंड अगर नया चांद एरीज़ हाउस में हो तो वो आपके लिए 11th एंगल बना करता है। नया चांद अगर 11th एंगल में हो तो वो अदरवाइज़ आपके लिए खुशबख्ती का एंड जंपिंग स्टाइल सक्सेसेस की वजह बनता है। तो ये एक इवेंट होगा जो आपके लिए 13 अप्रैल से सो ऑन आपको बहुत ग्रोथ देगा। एंड वेरी नेक्स्ट डे 14 अप्रैल को एक और बड़ा इवेंट होगा आपके लिए, वो भी बहुत मुफीद इवेंट है। वीनस आपके यहाँ 12th एंगल पर आ जाएगा। दैट इज़ द ओनली प्लैनेट, वीनस, ये याद रखिएगा, जो 12th एंगल पर आपके लिए पॉजिटिव होता है। वो 12th एंगल का ही रिप्रेजेंटेटिव है। जब कभी वीनस 12वें एंगल पर आएगा तो वो समझें टॉरस हाउस में आया, एंड टॉरस हाउस में वो प्लेजेंट एंड बेनिफिक होगा, मुफीद होगा। और उसके बेनिफिट से आपको एडवांटेजेस क्या मिलेंगे? आपकी एक्सपेक्टेशंस विद द रिलेशनशिप पूरी हो जाएंगी, आपकी एक्सपेक्टेशन विद द पब्लिक पूरी हो जाएंगी, आपके यहाँ अपोजिशन लेवल कम होगा, आपके अंदर गैर मामूली ड्यूटीफुलनेस, एहसास ज़िम्मेदारी पैदा होगा। वीनस अगर 12th हाउस में हो तो स्पिरिचुअल एडवांटेजेस भी मिला करते हैं। वीनस अगर 12th हाउस में हो तो ख्वाब के सच्चे होने की टेंडेंसी बढ़ जाती है। ख्वाब के सच्चे होने का मतलब ये है कि आप ट्रू साइड पर थिंक करेंगे, चाहे शऊर में हो चाहे आप लाशऊर में हो। वीनस के 12th हाउस में होने की वजह से लोगों में आपकी पजीराई होगी। आप जिस अंदाज से भी बात करेंगे सामने वाला उसे पसंद करेगा। एंड आपके अंदर ऐसी अट्रैक्शंस पैदा होंगी जो रिलेशनशिप के लिए बहुत मौजू होगी, क्योंकि ये वीनस आपके 5th एंगल का भी रिप्रेजेंटेटिव है। वीनस 5th हाउस का रिप्रेजेंटेटिव आपके लिए लव लाइफ की अचीवमेंट्स की वजह भी बनेगा। पसंद की शादी, शादी के डिसीजंस, प्रपोज करना सक्सेसफुल रहेगा, प्रपोजल एक्सेप्ट करना आपके लिए इज़्ज़त अफजाई और हौसला या कामयाबी की वजह बनेगा। एंड इसी तरह डील मेकिंग की वजह भी बनेगा, औलाद की वेलफेयर की वजह भी बनेगा, तालीमी काबिलियत के हसूल की वजह भी बनेगा, एंड पीस ऑफ माइंड की वजह भी बनेगा। तो एक वीनस 12वें घर में आने से और रमज़ान के शुरू होने से यू आर ऑन योर बेस्ट इन मटीरियल एंड नॉन मटीरियल साइड। मोहब्बत का इजहार, प्लेजर्स, खाना पीना, 11th हाउस के एडवांटेजेस, अपोजिशन से रिकवरी, ये सब इन दो इवेंट से ही हो जाएगा, नए चांद से और वीनस से। बट अदरवाइज जो एक लिस्ट ऑफ सक्सेसेस आपको जुपिटर से मुयस्सर है, द एजुकेशनल एक्टिविटीज़, ओवरसीज़ ट्रैवलिंग, ओवरसीज़ एग्जामिनेशन, डॉक्यूमेंटेशन, एक्सप्लेनेशंस, वो अलग से आपको एडवांटेजेस हैं। फिर सन आपके लिए बहुत पॉजिटिव लेवल पर है, दैट इज़ प्रेडिक्शन कि आपको जंपिंग स्टाइल सक्सेसेस मिल सकेंगी। माइंड फोकस्ड रहेगा, अंदाज़े गुफ्तगू का इम्पैक्ट मैजिकल होगा, डीप थिंकिंग हो सकेगी, एक्यूरेट प्लानिंग्स हो सकेंगी, डिसिप्लिन लाइफ गुजार सकेंगे, कंपटीशंस को विन करने के चांसेस बढ़ेंगे, एंड आप अपने आप को सुधार भी सकते हैं।
اگر کوئی جیمنائی سینسٹیو ہے اور اس سینسٹیوٹی کی وجہ سے اکثر اگریسو بیہیویئرز کرتا ہے تو دس از دا رائٹ ٹائم جب آپ اپنے نفس پر، اپنے موڈ پر، اپنے مائنڈ پر کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں. دس از دا رائٹ ٹائم وین یو آر ڈفرینشیٹ ود ان اچھا اور برا، اینڈ پھر اس میں سے اچھائی کو ایکسیپٹ کر لیں اینڈ ہیبیچول ہونا شروع ہو جائیں کہ میں اچھائی کی طرف ہی جاؤں گا. نیند زیادہ آتی ہے تو اس وقت کنٹرول کیا جا سکتا ہے. کھانے کی زیادہ عادت ہے تو اس وقت کنٹرول کیا جا سکتا ہے. غلط یا رانگ تھنکنگ یا خام خیالی کی عادت ہے تو اس وقت کنٹرول کیا جا سکتا ہے. یہ میں نے وہ کچھ عادتیں بولی ہیں جو آن ایئر بولی جا سکتی ہیں، بٹ آپ کو اپنی عادتوں کا مجھ سے زیادہ پتہ ہے. اگر آپ سیویئر ٹائپ کے ڈیمیجز میں ہیں جن کا اظہار کرنا بھی شرم کی بات ہے، ان کو بھی اگر کنٹرول کرنا ہو تو دس از دا رائٹ ٹائم. اینڈ یہ ٹائم دو طرح سے مفید ہے، اسپرچول اینڈ سائنٹیفک. اسپرچولی رمضان آپ کو فیسیلیٹیٹ کرے گا نفس کی خرابیوں سے ریپیئر کرنے کے لیے، گناہوں کے خلاف ڈھال بنے گا، آپ کے ارادوں کو مضبوط کرے گا، آپ کو الجھانے والی فورسز بند کر دی جائیں گی، آپ کو رائٹ ٹریک پر رہنے والی فورسز کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے خیر، برکت، مغفرت، جہنم سے خلاصی، اسپرچول فیلنگز اینڈ پورا سسٹم، ہر کوئی آپ کو اس طرح کی فیلنگز دے رہا ہوگا. سبھی ایک ٹائم پر روزہ رکھیں گے، ایک ٹائم پر کھولیں گے، نماز کی طرف جائیں گے، عبادتوں کا رجحان بڑھے گا. تو دس از اے رائٹ ٹائم ٹو ریپیئر یور اسپرچول سائڈ. اینڈ سائنٹیفکلی آپ کے پاس سن کی پوزیشن ایسی ہے جس میں آپ ارادوں کو مضبوط کر سکتے ہیں، اچھے اور برے کی تمیز کر سکتے ہیں، پروفٹیبل اور ان پروفٹیبل میں تمیز کر سکتے ہیں. سیٹرن اینڈ جوپیٹر آپ کو سیکھنے اور سکھانے کے عمل میں سے گزار رہا ہے. مرکری آپ کے لیے فوکسنگ اسکلز، ڈیپ تھنکنگ، مائنڈ اسکلز، کیلکولیٹو ڈیسیجنز، پبلک امیج اچھا کر رہا ہے. اب اس سے زیادہ اور کیا چاہیے جیمنائیز؟ اس سے زیادہ تو یہی ہے کہ دنیا میں ہی آپ کو ایک جنت کا پیغام دے دیا جائے کہ آپ جنت میں رہو. اگر ایفرٹس کرنا ہوتے ہیں، اگر دنیا میں رہ کر کوششیں کرنی ہوتی ہیں، وسائل کو صحیح جگہ استعمال کرنا ہوتا ہے، ذاتی اسکلز کو، ذاتی صلاحیتوں کو صحیح جگہ استعمال کرنا ہوتا ہے، تو دس از مائی پروفیشنل سرٹیفکیشن دیٹ ٹائم از سپورٹس یو اے لاٹ. جتنا چاہیں اپنے آپ کو بیلنس کر لیں اس وقت، جتنا چاہیں گروتھ دے لیں، جتنا چاہیں ریپیئر کر لیں، جتنا چاہیں فلرش کر لیں، بوسٹ کر لیں، پروٹیکٹ کر لیں اپنے آپ کو. اس سے زیادہ اچھے ٹائم کی پیشن گوئی شاید میں مزید نہ سنا سکوں. یہ سب سے بڑی پیشن گوئیاں تھیں آپ کے لیے. اگر کوئی جیمنائز، موسٹلی جیمنائز ریپیئر ہو جائیں گے. اگر ایوریجلی بھی آپ سک تھے، ایوریجلی بھی آپ ڈیمیج تھے، یا ایوریجلی بھی آپ محروم تھے، تو امید یہ ہے کہ اس پلانٹی سیٹ اپ سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے. بٹ ادروائز پھر بھی اگر کوئی سیویئر مومنٹم پچھلے کچھ عرصے سے آپ کے ساتھ چپک گیا ہے اور آپ کے کوششوں کے باوجود آپ اپنے آپ کو ریپیئر نہیں کر پا رہے، تو ٹھیک ہے، آپ ایمرلڈ پہن لیجئے. دیٹ از اے آئیڈیل سائنٹیفک ریمیڈی جو کہ تھوڑا کیٹلسٹ پروڈیوس کر دے گی، آپ کو تھوڑا بوسٹ اپ کر دے گی، تھوڑا مزید فاسٹ کر دے گی، تھوڑا سپورٹ بھی کر دے گی. ایمرلڈ اگر مہنگا لگے اینڈ ریئر سٹون ہے تو روبی پہنا جا سکتا ہے. سورہ شمس کو دن میں 5 دفعہ پڑھا جائے، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کو کثرت سے پڑھا جائے. یہ جو رمضان شروع ہوگا اس کی ایک رات 1000 مہینوں سے بہتر بھی آئے گی، لیلۃ القدر. اگر آپ سارا سال سورہ شمس پڑھیں یا سارا سال سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کثرت سے پڑھیں، تب بھی اس ایک رات کے برابر نہیں ہو پائے گی. تو اس لیے ان 30 دنوں میں ہر روز رات میں یا دن میں، اگر اور اسپیشلی جب وہ طاق راتیں شروع ہوں گی، اگر آپ کنسیڈر کر لیں تو سمجھ لیں کہ اس مہینے کی اسپرچول ایفرٹس آپ کو تھرو آؤٹ دا ایئر کوئی ایفرٹ نہیں کرنی پڑے گی، اینڈ یو آر آن یور بیسٹ انشاءاللہ. دیٹس آل فرام مائی سائڈ. اگلا ویک 3rd ویک آف منتھ ہوگا تو وہ کافی امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس میں سن اپنا ہاؤس بدلتا ہے تیسرے ہفتے میں، ادروائز بھی پلانٹس اپنا ہاؤس بدلیں گے. سب تفصیل اگلے ویڈیو میں بیان کروں گا. ابھی آپ رمضان کی تیاری میں ہوں گے، ان ایڈوانس آپ کو بہت بہت مبارک ہو رمضان کی. اگلے ہفتے مزید ایسٹرولوجیکل چینجز ہوں گی اینڈ میں اپنی ڈیوٹی پوری کرتے ہوئے ضرور آپ کی خدمت میں ان چینجز کی جو ریسرچز ہوں گی میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اب میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح، رمضان کی آمد ہے، ضرور بضرور آپ عبادت کریں گے، اللہ کے ہاں سربسجود ہوں گے. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کی دعائیں نہ صرف ہم میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.